بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. آج ہم قوس اونے سب کو دیکھنے آئے تھے اور بالکل اس کے قریب ہم پہنچے اور اب انشاءاللہ واپسی ہو رہی ہے. یہ سارا الدبہ کا علاقہ ہے، بہت ہیوج ایریا میں سینڈ ڈونز پھیلے میں ہیں، اور آج یہاں چلنے کے بعد بہت ساری باتیں سمجھ میں آئیں. ایک تو ان میں سے یہ ہے کہ جس سینڈ کے اوپر ویوی پیٹرن ہوتا ہے وہ سینڈ تھوڑی سی سخت ہوتی ہے، اس پر چلنا تھوڑا آسان ہوتا ہے. اچھا، دوسری بات، اس سینڈ میں کہیں کہیں بلیک پیچز بھی ہیں، تھوڑی سی یعنی کہ بلیک پارٹیکلز نظر آتے ہیں سینڈ میں. تو ایسی ریت جس میں سیاہی نظر آتی ہے وہ بھی سخت ہوتی ہے، اس پر بھی چلنا آسان ہوتا ہے. لیکن وہ ریت جو بالکل صاف ستھری ہو، گولڈن سینڈ ہو، وہ نرم ہوتی ہے، اس میں پیر دھنس جاتے ہیں. اور آج جب ہم چلے تو تقریباً ٹخنے تک پیر دھنس رہے تھے، اور حالانکہ ٹیمپریچر تو آج اتنا زیادہ نہیں تھا، تقریباً 31-32 ڈگریز، لیکن ریت گرم تھی اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جب پیر اس میں دھنستے تھے تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ پیروں میں چھالے پڑ رہے ہیں. تو یہ سبحان اللہ، اللہ نے بڑا ہی عجیب بنایا ہے اس صحرا کو. سبحان اللہ، اس علاقے کو اللہ نے غزوہ بدر کے مسائل کے لیے چنا تھا. اب یہ دیکھیں سامنے ہمارے کہیں کہیں وہ بلیک پیچز میں سینڈ آ گئی ہے، تو اس میں چلنا بہت آسان ہے. اچھا، ایک بات اور جو سمجھ میں آئی وہ یہ کہ جو سافٹ سینڈ ہے، گولڈن سینڈ، اس میں ہی زیادہ پودے اگتے ہیں، جھاڑیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں زیادہ وہ سافٹ سینڈ میں ہوتی ہیں. ایک اور بات ہم نے یہ دیکھی کہ مختلف جانوروں کے جو بل ہوتے ہیں، جیسے کہ سانپ کا بل ہے یا کسی چھپکلی کا، دب کا، اس جانور کو بھی اللہ نے یہ سمجھ عطا فرمائی ہوئی ہے کہ وہ بھی نرم ریت میں اپنا گھر بناتا ہے. جو سخت ریت ہوتی ہے، جو جس کو کھودنے میں دقت ہو، اس میں نہیں بناتا. ایک اور بات جو اللہ نے سمجھائی وہ یہ کہ یہ جو جھاڑیاں ہیں ان کے نیچے بھی جانوروں کے بل موجود ہیں، ماشاءاللہ.